اتنا معصوم بچہ ہے ماشاءاللہ ماشاءاللہ ہاں تو بیٹا پڑھیے الف ہاں بیٹا پڑھیے الف بیٹا الف پڑھیے ہاں بیٹا الف پڑھیے ارے صرف الف پڑھیے صرف الف پڑھیے بیٹا الف بولیے الف بیٹا صرف الف بولیے الف ارے بیٹا الف بولیے میرا اتنا شریف بچہ میرا اتنا معصوم بچہ میں ذرا ابھی ماسٹر صاحب سے پوچھتا ہوں تم ذرا باہر بیٹھو پاپا میں جاؤں ماسٹر صاحب پاگل ہو گئے ایمبولینس کو بلاؤ میں ذرا دیکھتا ہوں ماسٹر صاحب میں ایمبولینس کو بلاتا ہوں کیا کروں کہاں بھی ماسٹر صاحب جی میرا پیارا بچہ معصوم بچہ میرا گربان چھوڑیے ارے میرا گربان ارے بچاؤ بچاؤ ارے لوگوں بچاؤ ڈاکٹر صاحب پاگل ہو گئے ارے میرے سیدھے سادھے معصوم بچے کو مارنے کو دھوڑے ارے نہیں چھوڑوں گا تجھے عجیب عجیب اسکول ہے بھائی عجیب عجیب اسکول ہے جہاں دیکھو عجیب عجیب قسم کے ماسٹر ہیں ماسٹر پاگل ہے بھائی مجھے اپنے بچوں کو اس اسکول میں داخل نہیں کرانا